ایک موضوع جس پہ کہ اس بارے میں خاصی تاکید کی گئی وہ ہے قرآن مجید کو سمجھ کے پڑھنے کا. ہمارے یہاں ایک غلط فہمی پھیل گئی وہ یہ کہ قرآن مجید کو پڑھے جائیں اور زندگی بھر اس کو کہیں سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے. اور فرمایا کہ تلاوت کرنے پہ ایک حرف پہ دس نہیں کیا دوسرے حرف پہ, بھائی تلاوت کا خود مفہوم کیا ہے؟ اور تلاوت کا ہم ترجمہ انگریزی میں کر دیتے ہیں ریسیٹیشن. تلاوت ریسیٹیشن ریسیٹیشن نہیں ہے. تلاوت کے معنی پیچھے پیچھے آنے کے ہیں, پیروی کرنے کے ہیں, سمجھنے کے ہیں, فالو کرنے کے ہیں. خود لفظ تلاوت کے اندر سمجھنے کا مفہوم موجود ہے. اور صحابہ کی شان سے یہ بات بالکل بعید تھی کہ قرآن مجید پڑھیں اور سمجھیں نہیں. سمجھیں گے نہیں تو اس پہ عمل کیسے کریں گے؟ اور اس پہ تو کھلی کھلی احادیث موجود ہیں. ابو داؤد میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یا ابا ذر لئن تغدو تتعلم آیت من القرآن خیر لک من ان تسلی مئۃ رکعۃ. اے ابو ذر, اگر تو صبح صبح اٹھ کے قرآن کی ایک آیت سیکھ لے, سمجھ کے پڑھ لے, تو یہ تیرے لیے اس بات سے بہتر ہے کہ تو 100 رکعت نماز نفل پڑھے. عزیزان گرامی, دھیان دیجئے اس بات پہ کہ ایک رکعت نماز پڑھنے کے لیے سورہ فاتحہ چاہیے, اس کے بغیر رکعت نہیں ہوگی. 7 آیتیں یہ ہیں, کم از کم 3 آیتیں اور چاہیے تلاوت, اس کے بغیر رکعت نہیں ہوگی. پھر اس کے ساتھ رکوع بھی ہے, سجود بھی ہے, تسبیح بھی, تحلیل بھی, تکبیر بھی, درود بھی, دعا بھی, سلام بھی. فرمایا کہ 100 رکعتیں جن میں کم از کم 1000 آیات کی تلاوت ہو, ان سب کے مقابلے میں ایک آیت کو سمجھ کے پڑھ لینا افضل ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہمارا ذوق یہ تھا اور اس ذوق میں ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ڈالا تھا کہ ایک قرآن کی چھوٹی سے چھوٹی سورت, مثلاً سورت والعصر, سمجھ کے پڑھنا ہمارے نزدیک پورے قرآن مجید کو بغیر سمجھے پڑھنے سے افضل قرار دیا جاتا تھا. عزیزان کرامی, جب تک کہ ہم یہ ذوق اپنے اندر پیدا نہیں کریں گے فہم قرآن کا, اس وقت تک بات نہیں بنے گی. اب دیکھیں نا آیت کا, قد جاءکم بصائر من ربکم, دیکھو تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارے لیے آنکھیں کھول دینے والی بصیرتیں, آنکھیں کھول دینے والے حقائق نازل ہو چکے ہیں. فمن ابصر, جس نے آنکھیں کھول کے پڑھا, فلنفسہ, اس میں اس کا اپنا بھلا ہے. ومن عمی فعلیہ, اور جو جس نے اندھا ہو کے پڑھا اس کا وبال اس پہ ہے. استاد کب کہا کرتا ہے اپنے طالب علم کو کہ میاں آنکھیں کھول کے پڑھو؟ کیا مطلب ہے اس کا؟ سمجھ کے پڑھو, دھیان سے پڑھو, غور و فکر سے پڑھو. تو قرآن مجید کو فرمائے ہم نے اس لیے نازل کیا ہے کہ تم غور و فکر سے, دھیان سے پڑھو, اندھے ہو کے نہ پڑھو. افلا یتدبرون القرآن, قرآن تدبر سے نہیں پڑھتے, قرآن میں غور و فکر و تدبر نہیں کرتے. ام علی قلوب اقفالها, کیا ان کے دلوں پہ قفل پڑے ہوئے ہیں؟ یہ سب باتیں قرآن مجید میں ایک جگہ پہ نہیں, 20 جگہ پہ کہی گئی. میں کتاب, یہ کتاب ہے, انزلناہ الیک, ہم نے آپ کی طرف نازل کر دی ہے, مبارکن, بہت برکت پاتی ہے. کیوں نازل کی؟ لیدبروا آیاتہ, تاکہ لوگ اس کی آیات میں تدبر سے کام لیں. ولیتذکر اولو الالباب, اور عقل والے نصیحت حاصل کریں, اس پہ عمل کریں. تو یہاں اس موضوع مضمون کو بہت خوبصورتی سے بیان کیا گیا.